السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہو؟ آج پاکستان کی لینڈنگ ہے انڈیا میں. سارا ٹیم بہت ہی پازیٹو مائنڈ سے جا رہے ہیں, اور فینس امید بھی ہے انڈین فینس کا کہ وہ بھی ان کا پازیٹو طریقے سے استقبال کریں گے, پازیٹیو سوچ کو پروموٹ کر لے نگیٹیو کو دور رکھ کے. انشاءاللہ پاکستان کے پرجوش استقبال ہوگا انڈیا میں, اور سارے ٹیم بہت ہی تیاری کے ساتھ جا رہے ہیں.